ترکستان کے ایک اور عظیم سپوت باکسر وزیر محمد عثمان آذربائیجان میں ہونے والے ورلڈ یوتھ باکسنگ مقابلے میں حصہ لیں گے۔ ضلع استور سے تعلق رکھنے والے باکسر وزیر محمد عثمان پاکستان باکسنگ فیڈریشن کی نمائندگی کرنے کے لیے آذربائیجان کے شہر باکو پہنچ گئے، جہاں دنیا بھر سے آئے باکسر کے ساتھ مد مقابل ہوں گے۔ باکسر وزیر محمد عثمان پاکستان باکسنگ فیڈریشن کی طرف سے سلیکٹ ہو گئے ہیں اور ان کے ہمراہ پاکستانی باکسنگ کوچ طارق، مینیجر حنیف اور ٹیم آفیسر شرجیل بھی آذربائیجان کے شہر باکو پہنچے ہیں۔ وزیر محمد عثمان نے اپنی ٹریننگ عالمی شہرت یافتہ قومی ہیرو باکسر عامر خان اکیڈمی سے تربیت حاصل کی۔ باکسر وزیر محمد عثمان نے 3 ماہ قبل پاکستان انٹرنیشنل یونیورسٹی سے باکسنگ شپ جیتی تھی۔ گلگت بلتستان سے تعلق قومی ہیرو کا تعلق ضلع استور وزیر خاندان سے ہے۔ گلگت بلتستان کے عوامی حلقوں نے باکسر وزیر محمد عثمان کی آذربائیجان میں قومی نمائندگی ملنے پر مبارکباد دی ہے۔